ساتھ موجود ہے ہمارا علاقے کا فیمس بندہ ارشاد خان. آپ کچھ بولنا چاہتے ہو ویسے؟ ذرا اس کے ساتھ میں مجھے دے دو. نہیں تم نہ لو، بس بات کرو. بات ہوگا اللہ کو نا زوی مذہب خبروں کا کہنا ہے دینا پاس مانا پاس بیٹھ ہوا ہے کہنا مانا پاس جو ہے. ٹھیک ہے، یہ کہتے ہیں میں بات کرتا ہوں. میں نے کہا میرے سے بعد آپ بات کر لیں. تو ہمارا پہلا کام اور وہ کیا، وہ یہ سامان لے جانا ہے لوڈر میں. ٹھیک ہو گیا. کہاں پر؟ ہمیں پندو سبزی منڈی جانا ہے اور یہ مال دینا ہے وہاں پر. اچھا دوستو، ہم نے وہاں پر سامان دے دیے. ٹھیک ہو گیا. اور اب ہم جا رہے ہیں واپس گھر پر. میں آیا بھی لوڈر پر. سو یہ والا ہمارا گھر ہے. ٹھیک ہے، اور ہم واپس آ گئے ہیں اپنے علاقے میں. میرے دوستو یہ گودام ہے. ٹھیک ہے، میں نے بھی سوچا کہ دکھا دوں لیکن فی الحال ایک شوٹ معاملہ یہ فٹو سے نا کہ بس جگہ سے نکلو تو سیدھا آپ پہنچو گے اپنے علاقے. کلیم اللہ ہمارا بالر، اور ہم کھیل رہے ہیں کرکٹ. پریگے دا والی آؤٹ ہونا دے پہلا بادے ویلیو. تو اب ہم بیٹھے ہیں بیٹھک میں. یہ کس چیز کی بیٹھک ہے؟ یہ وقاص کی بیٹھک ہے. وقاص ایک ریکویسٹ تھی، اگر آپ بھی غربت میں پیدا ہوئے ہیں تو اتنی محنت کرے کہ تمہاری کامیابی شور مچا دے. ٹھیک ہو گیا. السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے. میرا نام ہے داؤد بادشاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل اینڈ فیس بک پیج داؤد ویلوگ. صبح کا وقت ہے، میں جا رہا ہوں اپنے کام پر. میں ایک سیل مین کی جاب کرتا ہوں اور آج ہے میرا ڈے 1. ہمارے ساتھ موجود ہے ہمارا علاقے کا فیمس بندہ ارشاد خان. آپ کچھ بولنا چاہتے ہو ویسے؟ ذرا اس کے ساتھ میں مجھے دے دو. نہیں تم نہ لو، بس بات کرو. میں یہی کچھ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا ادھر یہ زمین ہے، بہت زیادہ زمین ہے. ہم اللہ سے بہت خوش ہیں. اسے چھوڑنے دو. اور باقی بس سسٹم یہی ہے. آج میرا پہلا دن ہے تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ ہمارے پورے دن میں کیا ہوگا، کیسا ہوگا، کیوں ہوگا. ٹھیک ہے، سب کچھ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوگا. اللہ کو نا زوی مذہب خبروں کا کہنا ہے دینا پاس مانا پاس بیٹھ ہوا ہے کہنا مانا پاس جو ہے. ٹھیک ہے، یہ کہتے ہیں میں بات کرتا ہوں. میں نے کہا میرے سے بعد آپ بات کر لیں. ٹھیک ہے، تو فرسٹ ڈے ہے، تھوڑا بہت آپ لوگوں نے بھی ایڈجسٹ کرنا ہوگا. زیادہ کلپس میں اتنا نہیں لوں گا کیونکہ پھر ویڈیو بنانے میں تھوڑا بیڈ امپریشن یہ ہوتا ہے کہ کیا ہوتا ہے وہ پڑتا ہے، تو بس چھوڑ دے اسے. ٹھیک ہو گیا. پہلا دن ہے، انشاءاللہ دیکھیں گے سیلز مین میں کیا ہوتا ہے. سیلز مین میں اصل میں یہ بات ہوتی ہے کہ ہمیں کچھ مال دیا جاتا ہے، بل دیے جاتے ہیں اور وہ ہمیں دکان تک پہنچانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ سسٹم ہے. انشاءاللہ میرا پہلا دن ہے. انشاءاللہ دیکھیں گے کیا سسٹم ہوگا کیا نہیں ہوگا. اس کی بات سن لیے کیا کہتا ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا ادھر یہ شوتل ہے، یہ بھینس کے لیے ہم نے بھینس کے لیے یہ رکھا ہے کہ یہ وہ کھائے گا. جتنے بھینس آئے گا تو ہم اس کے لیے یہ رکھا ہے کہ یہ وہ کھائے اور اس سے مزے اڑائے اور زندگی کو خوشی کے ساتھ رکھے. چلے بس ٹھیک ہو گیا. ہم نے صحیح بات کیا اور صحیح دل اپنے دلوں سے یہ بات کہہ دیا. اور یہ داؤد بھائی ہے ہمارے ساتھ. ہم داؤد بھائی سے بہت خوش ہیں. اللہ کو اس کو خوش رکھے. یہ ہمارا بہت اچھا بھائی ہے. ان جیسا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. داؤد بھائی ہے ہمارا، مجھے بہت پسند ہے. اس سے میں بہت پیار کرتا ہوں. یہ میرا داؤد بھائی ہے. بس دیر خبر میں کہو بس صحیح. نہیں ابھی اچھا، بہت اب کام ایسا کرتے ہیں نا کہ ہم چلتے ہیں اپنے کام پر. یہ رات تک بھی باتیں کرے تو یہ کرتا رہے گا. بس اسے باتوں کو سٹاپ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، جاتے ہیں کام کے لیے، وہاں ملتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. فی الحال بھی لوگ کو سٹاپ کرتے ہیں. A few moments later. اچھا دوستو، تو ہمارا پہلا کام اور وہ کیا، وہ یہ سامان لے جانا ہے لوڈر میں. ٹھیک ہو گیا. کہاں پر؟ ہمیں پندو سبزی منڈی جانا ہے اور یہ مال دینا ہے وہاں پر. ٹھیک ہے، اور اس سے 26,000 روپے لے کر پرانا بل اور نیا بل اسے کریڈٹ کرنا ہے دستخط کر کے. ٹھیک ہے، اور ابھی جا رہے ہیں. اس میں فی الحال پیٹرول ڈلوا رہے تھے تو میں نے کہا کہ ایک کلپ لے لے یہاں سے. ٹھیک ہو گیا. اور آج جمعہ کا دن بھی ہے. ٹائم 9:30 ہو رہا ہے. ویسے ٹائم اتنا جلدی گزر جاتا ہے اور کام کے دن ابھی میں نے تقریباً 8 سے میں آیا ہوں اور مجھ پر ایسا لگ رہا ہے کہ میں نے پورا دن گزار دیا، لیکن ابھی تک صرف 1.5 گھنٹہ ہوا ہے میرا. ٹھیک ہے.
ولی ہاں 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 لا کا سب کھانا جا کا نشادہ صحیح صحیح ہاں اچھا دوستو ہم نے وہاں پر سامان دے دیا ٹھیک ہو گیا اور اب ہم جا رہے ہیں واپس گھر پر میں آیا بھی لوڈر پر دوبارہ بھی جا رہا ہوں اسی لوڈر میں ٹھیک ہو گیا ہم نے مال دے دیا اس کا کرایہ ہم نے دیا 1200 روپے اور مال جو تھا ہمارا 26,116 تھا 110 روپے میں ہم نے دیے اور یہ سسٹم میں ٹھیک ہو گیا وہاں کی ویڈیو میں نے نہیں بنائی کیوں اسے بھول گیا تھا اور میں کام میں لگ گیا تھا اس کو ٹھیک ہے صحیح دوستو یہ والا ہمارا گھر ہے ٹھیک ہے اور ہم واپس آ گئے ہیں اپنے علاقے میں 2,000 years later. جی دوستو ہم لوگ پھر واپس آ گئے ہیں اور یہ سامنے جو لیڈر والے دیکھ رہے ہیں اس نے مجھے یہاں پر چھوڑ دیا یہ میرا علاقہ ہے اور اس کے بالکل قریب ہی یہ نہر سے نیچے اترے تو یہ سامنے بالکل یہ نیلا گیٹ آپ کو نظر آ رہا ہے صبر کر یہ لوگ چلے جائے یہ نیلا گیٹ یہ ہمارا گودام آج میرا پہلا دن ہے تو گودام کے اندر کا ویو دیکھتے ہیں اگر تھوڑا ٹائم بعد موقع ملے تو انشاءاللہ دکھائیں گے اور اگر نہ ملا تو پھر مشکل ہے ٹھیک ہے تھوڑی سا باقی یہ ہے اندر جاتے ہیں پیسے وغیرہ دیتے ہیں پھر بات کرتے ہیں A few moments later. جی میرے دوستو یہ گودام ہے ٹھیک ہے میں نے ابھی سوچا کہ دکھا دوں لیکن فی الحال ایک شارٹ سا انٹرو دے دیتا ہوں باہر کا پھر جب ہمارا وقت ہو جائے یہاں پر انشاءاللہ پھر بہت دکھائیں گے لیکن فی الحال اتنے ایڈجسٹ کرنا ہوگا آپ لوگوں کو ٹھیک ہے پاپڑ ٹافیا ہر گند بلا یہاں پر ہے ٹھیک ہے جوس وغیرہ بوتل وغیرہ ہر ایک چیز ہوتی ہے اب دیکھیں گے ہمارا کیا سسٹم ہوگا ٹھیک ہے لیکن فی الحال ہی اس پر آپ ایڈجسٹ کر لیں ٹھیک ہے سامنے اس کا گیٹ ہے اور یہ اندر ساری جگہ ہے بس ٹھیک ہے فی الحال اس پر ایڈجسٹ کریں پھر انشاءاللہ وقت جیسے ہی گزرے گا آج پہلا دن ہے تو بہت وہ نہیں کرتے ٹھیک ہے باقی سمجھ سکتے آپ لوگ A few moments later. دوستو معاملہ یہ فٹو سے نا کہ بس جگہ سے نکلو تو سیدھا آپ پہنچو گے اپنے علاقے میں ہی ٹھیک ہے یعنی کہ بس اپنے علاقے میں ہی کام ہے اور 1800 روپے تقریباً 600 روپے میرا دن کا بنتا ہے تو آج میرے 600 روپے دیہڑی 5 بجے میری چھٹی کل جاؤں گا اتوار کو پھر چھٹی ٹھیک ہے سیلری میں ایک یہ بھی بات ہوتی ہے کہ آپ چھٹی کرو جو بھی کرو آپ کو پیسے ملیں گے پورے ٹھیک ہے تو سسٹم بالکل فٹ ٹو سے اور باقی بس کچھ نہیں ہے یار یہ ہمارا علاقہ یہ چپس والا ہے ٹھیک ہے اور بس یہ ہمارا علاقہ ہے یہاں بریانی والا ایک اور یہ فاسٹ فوڈ والا برگر پیزا اور پیزا تو نہیں خیر شورما وغیرہ گن بلا کریانے والے فروٹ والے بس بازار ہی ہے یار یہ اب دیکھ سکتے ہیں ٹھیک ہے ہمارے علاقے میں سارا شہر کی طرح ہے شہر نہیں ہے لیکن شہر کی طرح ہے ٹھیک ہے تو ابھی عصر کا وقت ہے نماز کا ٹائم بھی ہے ہم جاتے ہیں نماز وغیرہ پڑھتے ہیں پھر بعد میں ملتے ہیں ٹھیک ہے دوستوں کے ساتھ اگر کچھ کلپ وغیرہ بنی تو بنی ورنہ ویلوگ کو ختم کر دیں گے ٹھیک ہے One eternity later. دوستو کلیم اللہ ہمارا بالر اور ہم کھیل رہے ہیں کرکٹ پریگے دا والی آؤٹ ہونا دے پہلا بادے ویلیو یہ کہہ رہے اوٹ ہے میں نے کہیں نہیں اوٹ پہلا بادے ویلیو بھی خبر ہو ٹھیک ہے معاملہ بالکل پٹو سے A few moments later. اچھا جی دوستو ہم کام سے آ گئے نماز وغیرہ سب کچھ ہم نے پڑھ لی ہے بلاگنگ کیسے بنانی ہے آپ مجھے بتائیں مجھے نہیں پتا ہم تینوں غربت کے مارے ٹھیک ہو گیا بات کرتے ہیں ٹھیک ہے One eternity later. اچھا جی دوستو اب ہم بیٹھے ہیں بیٹھک میں یہ کس چیز کی بیٹھک ہے یہ وقاص کی بیٹھک ہے وقاص ہمیں چائے پلانے والا ہے ٹھیک ہو گیا اور ہم گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور سامنے ٹی وی لگی ہوئی ہے لیکن آپ کو نظر نہیں آئے گی صبر کرے میں روشنی کم کر دیتا ہوں اب کھڑکی بند کر دی گئی ہے یار
چلیے بس اب کیا کریں, ٹھیک ہو گیا. بات کرتے ہیں, ٹھیک ہو گیا. 1 eternity later. السلام علیکم دوستو, امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے. شام ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, باقی اندھیرا بھی چھا رہا ہے, سورج ڈھل گیا ہے, ٹھیک ہو گیا, آپ دیکھ رہے ہیں. اور ہم اپنی ولاگ کی اینڈنگ لیتے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, تھوڑی سی چھوٹی سی, بہت لمبی نہیں کریں گے. کیا بات کرنی ہے؟ بات سمپل اور سمپل یہی ہے, 2 باتیں. بات ایک ہے لیکن کام 2 ہے. ایک ہوتی ہے امیر اور دوسرا ہوتا ہے غریب. ایک بندے کو ملتی ہے وراثت جو کہ باپ داداؤں سے ہوتی ہے, اور دوسروں کو ملتی ہے غربت, ٹھیک ہے. تو ایک میں بھی ہوں ان میں سے جسے ملی ہے غربت, وراثت نہیں. ہمارے دوست ہیں, انہیں وراثت بھی ملی ہے, ہر وہ چیز ملی ہے, گاڑیاں, ہر ایک چیز ملی ہے ہمارے دوستوں کے پاس ان کے باپ کی, لیکن انہوں نے نہیں کمایا, لیکن ان کی باپ کی طرف سے ملی ہے, لیکن ملی ہے. ہمیں کچھ بھی نہیں ملی. میں نے اپنی پوری زندگی گزار دی, میں نے ابھی تک اپنے باپ کو ایسا نہیں دیکھا کہ اس نے اپنے لیے ایک سائیکل بھی لی ہو. الحمدللہ میرے لیے لی ہے, اس کی اپنی دکان تھی, اتنا کیا ہے, شکر ہے کہ جو میری خواہش ہوتی تھی وہ اس نے پوری کی ہے, ٹھیک ہے. جو میرا دل کرتا تھا میں نے اس سے مانگا ہے, چاہے پھر وہ سائیکل ہو, چھوٹی سائیکل بچپن میں بھی لے کے دی تھی, بڑی بھی, ہر وہ چیز اس نے دے کے دی ہے جو میں نے مانگی ہے. موبائل ہو گیا, ہر ایک چیز, ٹھیک ہے. لیکن اس طرح نہیں جس طرح ہمارے دوستوں کے پاس گاڑیاں وغیرہ اور اچھے گھر. اور یہ غربت میں نے دیکھی ہے ہمارے گھر ابھی بھی, قسم سے. یہ حال ہی میں جو بارش ہوئی تھی تو ہمارے سارے کمرے, 2 کمرے اور اس طرح ٹپک رہے تھے کہ بات ہی نہ کرو, ٹھیک ہو گیا. تو آپ لوگوں کو ایک ریکویسٹ تھی, اگر آپ بھی غربت میں پیدا ہوئے ہیں تو اتنی محنت کرے, اتنی محنت کرے, اتنی محنت کرے کہ تمہاری کامیابی شور مچا دے, ٹھیک ہو گیا, اور تمہاری آنے والی نسل کو یہ نہ سہنا پڑے. بس صرف و صرف اتنا کہتا ہوں. میں خود بھی محنت کر رہا ہوں, اور میری محنت آپ لوگ دیکھ بھی رہے ہیں. میں کام کر رہا ہوں, ساتھ ساتھ ولاگ بناتا ہوں, آپ کو دکھاتا ہوں, ٹھیک ہے. تو ولاگ سے میرا کچھ نہ کچھ بن جائے گا انشاءاللہ, امید ہے. اور باقی کام سے تو اگر میں پوری عمر بھی یہ کام کروں تو نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے. جو میں کرتا ہوں, سیلز مین, سیکیورٹی گارڈ اور پیٹرول پمپ, بہت کام کیے یار, ہر ایک چیز میں. ویٹری کا کام کیا ہے, شادی ہال میں کیا ہے, آرڈر بکنگ کی ہے, ہر وہ کام کیا ہے جو کوئی عام بندہ کرتا ہے, جو کوئی مڈل کلاس آدمی کرتا ہے, وہ سارے کام میں نے کیے ہوئے ہیں, ٹھیک ہو گیا. تو بات سمپل اور سادہ یہ ہے کہ تمہیں اپنے آنے والی نسل کو غربت سے نکالنا ہوگا. اگر تم غربت میں پیدا ہوئے تمہارا کوئی وہ نہیں, لیکن اگر غربت میں مر گئے تو پھر تمہارے چھوٹوں کو اور تمہارا یہ بہت ہی بڑا مسئلہ ہے. بس باقی خود سمجھدار ہو, ٹھیک ہے. ہم اپنے اس ولاگ کو اس جگہ ختم کرتے ہیں, ملتے ہیں کسی دوسرے ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ, خدا پامان, لائک سبسکرائب, ٹھیک ہو گیا.